محبوب رٹھو تمری ویند سے کن پر جو پری دن پاند پسے لکھ پھیرا لو گرسے ترسے وہ لکھ پھیرا لو گرسے ترسے دنیا سے پرواہ نائے شلم مدینے وارو سائیں راضی ہوجے خدا جی خوف واری بانی مدینے وارے سائیں جی محبت واری بانی ہکڑے دیارے مرس روکے سو مرس بے دینہ جھلے سو تے نماز نہ پڑھ نماز نہ پڑھ فرمائے تھی تو او مجا گھر وارا مجھو جسم تجھے حق تھا پر مجھے دل تے مدینے وارے سائیں جی مکھے مارے وجھنے کپی جترا جترا کرے وجھنے پر ماں کدے پنجے محبوب جے دین کے نہ چھڑین جس مجا دوستو ایمان نے کے سربوا مڑس کرے دیارے کاوڑ میں غصے میں جیے باہ جو تنور برے پیو ان مائی زال کے کھڑی ان باہ جے تنور میں وجی ڈھک بند کرے جی سمجھی تے مری دی سڑی نی دی بیری تے جن مر ڈھک کھولے تا سبحان اللہ تسبیح ہتھ میں دل بر نبی تے درود پڑی رہی ان جو جسم تن سڑیو آ ان دے بار کے لہسن آئی آ پر ان دے کپڑن دی تند کے بز لہسن آئی آ صحیح سلامت اللہ دی بانی باج مچنے ویٹی آ مجھا دوستو چے تو او گھر واری باہ جو کم ساڑن دو آ پر باہ تو کے جلائیو نائے چے دی کک سڑن پن سڑن سڑے ساؤگا زن ری جائیو اللہ تون اچے تن کے مجھا دوستو ہی ایمانا اللہ دی بانی چے تھی او مجھا گھر وارا مکھے ساڑے چھڑی مارے چھڑی پر کرے بے اللہ جو فرض نہ چھڑی یس وہ مجادہ ہی عورت تھی کرے محبوب جی محبت میں کیڑی استقامت ہوئی تو تا محبوب جو سچو محب بھئی عاشق ہے ہاں ڈنڈے وارا وہ محبوب جو فرمان منج بون اج ہن سید القائنات نفل جے اندر اج تو وائدو کر جے کیب نماز نہ پڑھندا ہو دل میں پکو عہد کیو انشاءاللہ پنجو نماز پڑھندا ہو